بخاری شریف حدیث پاک کی اللہ کے قرآن کے بعد مقبول ترین کتاب ہے. حدیث پاک کی بہت ساری کتابیں ہیں لیکن امت کے اندر سب سے زیادہ مقبول ترین کتاب بخاری شریف. بخاری شریف ایک کتاب کا نام نہیں ہے, ایک کتاب لکھن والے کے علاقے نام نسبت ہے. امام بخاری انہوں کا نام سی محمد, ابا جی کا نام سی اسماعیل, محمد بن اسماعیل بخاری. بخارا کے اپنے والد صاحب پیدا ہوئے, اس نسبت نال انہوں نے بخاری کیا جاتا ہے. بخاری شریف جس کتاب کو کہنے ہیں وہ دا اصل نام کتاب کا ہے الجامع الصحیح المسند المختصر من احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وامورہ ابراہیم. کتاب کا نام سے لیکن اصل نام کسی نے بھی نہیں یاد, نہ ہی استعمال ہو رہا ہے نہ لیا جا رہا ہے. بخاری شریف بخاری شریف بخاری شریف مشہور ہو چکی ہے. بخاری شریف آج کل مدارس کے اندر یہ حدیث پاک کی وہ کتابوں میں پڑھائیاں جا رہی ہیں, یہ کتاب بھی پڑھائی جا رہی ہے, یہ ختم ہو رہا ہے مکمل ہو رہا ہے. جگہ جگہ پہ تسی اشتہار لگے دیکھے نے ختم بخاری شریف اختتام بخاری شریف, یعنی مکمل ہو رہی ہے. وہی خوشی کے اندر فنکشن ہو رہا ہے, جلسہ ہو رہا ہے, وہ کسی بزرگ کو بلا کے بیان کرایا جاتا ہے اور وہ بزرگ آخری حدیث پاک کے اندر کچھ اپنے علم کے موافق بیان کرتے ہیں, اس کو بعد کوئی ہلکا پھلکا اکرام کر دیتا جاتا ہے. آنے والے کو کچھ چائے, کچھ پانی, کوئی کھانا, کچھ جو بھی میسر ہو گئے ان کو اہتمام کیا جاتا ہے. اس نسبت کا میں بھی کچھ عرض کرنا چاہوں. بخاری شریف کی آخری حدیث پاک, دیکھو جب کوئی بندہ کتاب لکھنا شروع کرتا ہے جتھے وہ اور بہت ساری چیزاں سوچتا ہے, وہ یہ بھی سوچتا ہے کتاب شروع کتوں کرنی ہے اور پھر وہ یہ بھی سوچتا ہے کہ ختم کتنے کرنی ہے. تے جیڑا جن علم والا ہوئے وہ فیصلہ اس اپنے علم اور مطالعے اور معلومات کی بنیاد پہ کرتے ہیں. تے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جیڑی سب تو آخری حدیث پاک نقل فرمائی تے کتاب ختم ہو گئی, وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو منقول ہے. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلمتان حبیبتان الی الرحمن, دو لفظ میں اللہ کو بڑے ہی پیارے نے, کلمتان دو کلمے نے, دو لفظ نے, حبیب اتانی حبیب نے,
ਰਹਿਮਾਨ ਰਹਿਮਾਨ ਤੋਂ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਬੀਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਇਹ ਫਰਮਾਇਆ, ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ, ਕਿਨੂੰ ਇਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹਿਮਾਨ ਨੂੰ। ਇੱਥੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਬੀਬ ਇਹ ਵੀ ਫਰਮਾ ਸਕਦੇ ਸੀ ਕਿ ਲੰਕਾ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ, ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਕਿ ਲੰਕੂਰ ਬਖਸ਼ਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ, ਇਹ ਵੀ ਆਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਕਿ ਲੰਜਬਾਨ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਤਾਕਤ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਾਮ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਰੱਖ ਕੇ ਰਹਿਮਾਨ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਲਾ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਬੀਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਇੱਕ ਇਸ਼ਾਰਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਰਹਿਮਾਨ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਰਹਿਮਾਨ ਨੂੰ। ਇਹ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਵੀ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਦਲੀਲ ਹੈ। ਔਰ ਫਿਰ ਇਹ ਵੀ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਉਹ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਅਦਾ ਕਰੇ ਇਹ ਵੀ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਔਰ ਮੇਰੀ ਨਬੂਤ ਵੀ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਇਲਮ ਵੀ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਅਮਲ ਵੀ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਦਾਵਤ ਓ ਤਬਲੀਗ ਵੀ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਔਰ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਔਰ ਫਿਰ ਇਹ ਸਾਰਾ ਦੀਨ ਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਣਾ ਵੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਵੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਮਬਨੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਤਾਲੁਕ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਸਿਫਤ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਹਬੀਬ ਤਾਨੀ ਇਲਾ ਰਹਿਮਾਨ, ਇਹ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਰਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ, ਕਲੀਮਾ ਤਾਨੀ ਹਬੀਬ ਤਾਨੀ ਇਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਖਫੀਫਤਾਨੀ ਅਲਲ ਲਿਸਾਨ, ਬੜੀ ਹਲਕੇ ਨੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ, ਆਮ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਆਮ ਬੰਦਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਜੇ, ਆਮ ਤੋਂ ਆਮ ਬੰਦਾ ਵੀ ਇਹਦਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੇ, ਆਮ ਤੋਂ ਆਮ ਬੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜਨਾਬ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਬੁਢਾਪੇ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਮਲੇ ਵਾਲੇ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੋ ਨੇ, ਰੱਬ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਤੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਬੜੇ ਸੌਖੇ ਨੇ। ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਜਿੰਨੀ ਉੱਚੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਵਜ਼ਨ ਉਨਾ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਵਜ਼ਨੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ, ਇਹ ਔਖੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਕਮਲੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਇਲਾ ਰਹਿਮਾਨ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦਮ ਕਦਮ ਤੇ ਹਰ ਲਮਹਾ ਲਮਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣਾ ਦੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਖਫੀਫਤਾਨੀ ਇਲਾ ਲਿਸਾਨ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਬੜੇ ਸੌਖੇ ਹਲਕੇ ਫੁਲਕੇ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅਦਾਬ ਹੋ ਜਾਣ ਵਾਲੇ, ਲੇਕਿਨ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪਿਆਰੇ ਵੀ ਬੜੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਹਲਕੇ ਵੀ ਬੜੇ ਨੇ। ਹਲਕੇ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ, ਹਲਕੇ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਹਲਕੇ ਤੇ ਆਸਾਨ ਕਿਵੇਂ ਨੇ ਬੋਲਣ ਦੇ ਤੇ ਬਾਰਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਇਹਨੂੰ ਤੁਲਿਆ ਜਾਏਗਾ ਇਹਨੂੰ ਵਜ਼ਨ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਸਬੀਲ ਤਾਂ ਵੀ ਫਿਰ ਵੀ ਮੀਜ਼ਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਵਜ਼ਨੀ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਬੜੇ ਭਾਰੇ ਹੋਣੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਏਗਾ ਉਹਦਾ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦਾ ਭਰਾ ਰਜਿਸਟਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਸਮਝੇਗਾ ਮੈਂ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾ ਹਬੀਬ ਤਾਨੀ ਇਲਾ ਰਹਿਮਾਨੀ ਖਫੀਫ ਤਾਨੀ ਅਲਲ ਲਿਸਾਨੀ ਸਬੀਲ ਤਾਨੀ ਫਿਲ ਮੀਜ਼ਾਨ। ਆ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ ਕਰ, ਇਹ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਔਰ ਤੇਰੇ ਨੇਕੀ
ਵਾਲੇ ਪਲੜੇ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਫਸਣੀ ਤੇ ਗੋਜਰ ਕਰ ਛੱਡਣਾ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕੰਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਾਲਿਕਾ ਫਜ਼ਲੁਲਲਾਹਿ ਯੁਤੀਹਿ ਮਨ ਯਸ਼ਾ। ਕਦੇ 6 ਸਾਲਾਂ ਚ ਗੁਜ਼ਰਿਆ, ਕਦੇ 12 ਸਾਲਾਂ ਚ ਗੁਜ਼ਰਿਆ, ਮੁਖਤਲਿਫ ਜਗ੍ਹਾ
ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਹਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਵੱਲ ਮੁਤਵਜਿਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਚੋਂ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਦਾ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ
سامنے جو پاک ہے اے اللہ تو پاک ہے ربوں دے وچ ہے اے اللہ تو پاک ہے تو شرک تو بھی پاک ہے تو شریکاں تو بھی پاک ہے تو عیباں تو بھی پاک ہے تو کمیاں تو بھی پاک ہے تو نقصاں تو بھی پاک ہے تو بستیاں تو بھی پاک ہے اے شبانیا سبحان ربی العظیم عظمت تیرے واسطے بلندیاں تیرے واسطے پاکیزگیاں تیرے واسطے سبحان اللہ وبحمدہ اور دوسرا لفظ اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا وبحمدہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ وبحمدہ ادھر کنیکشن ہی آپس سے بہت ہے ادھر تعلق بہت تسی جتھے دیکھو گے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ جب نماز شروع کی تھی اوتھے کیویں شروع ہو رہی ہے سبحان اللہم تے نال کی لفظ ہے وبحمدہ کا یعنی عرش بابا کہتا کہ گل پوری کر جے کرنی ہے ادھوری گل دی ضرورت نہیں گل پوری کر یا اللہ تو پاک ہے فرمایا ہلے گل پوری نہیں ہوئی ہلے تو ایک سیر کیتی ہے میرے نال کہ یا اللہ تیرے کمی ہوئی ہلے ایک سیر رہ گئی ہے یا اللہ کیڑی پر میں ایک سیر ہلے باقی ہے کہ سب کچھ تیرا دے سب کچھ تیرا دے ساریاں تعریفاں تیرے واسطے نے اے عرش والیا سبحان اللہ وبحمدہ یا اللہ تو پاک ہے کمی تیرے چ کوئی نہیں لیکن ہلے دوجا پاسا باقی ہے تیرے کول ہے کی کچھ فرمایا وبحمدہ ایک دی ہے کی فرمایا ساری تعریف تیرے گل ہو سبحان اللہ وبحمدہ عرش والے نے کہا قرآن پاک کے اندر فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ فرمایا ہر شے تسبیح بھی کر دیے سبحان اللہ بھی کہہ دیے اور ہر شے بے حمدی ہی میری حمد بھی کر دیے پندر مفارا سورہ بنی اسرائیل فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ کوئی شے ایسی نہیں کوئی شے حسن کیتا ہے کالم گائیے کوئی شے ایسی نہیں جڑی اللہ دی تسبیح تے حمد نہ کرتی سبحان وبحمدہ نا آخری ہوئے کوئی شے ایسی نہیں عرش والیا سانو تا کسی بھی سننی نہیں فرمایا والا الا تفقهون تسبیحا ہم فرمایا تو انہاں دی تسبیح سمجھ نہیں دیا میں نو سمجھ آتی ہے تو ہم سمجھ نہیں آتی دریا جو بہ رہا ہے سبحان تیری قدرت سبحان دریا جو بہ رہا ہے سبحان تیری قدرت ہر قطرہ کہہ رہا ہے سبحان تیری قدرت ولاکلام تفقهون تسبیحا فرمایا تسی نہیں دے سمجھ رہے کہ دریا دے دریا جو بہ رہا ہے سبحان تیری قدرت ہر قطرہ کہہ رہا ہے سبحان تیری قدرت جو پار وزن اٹھا سکے نہ عرض و جبال و افلاک نہ زمین نہ بہار نہ آسمان جو پار اٹھا سکے نہ عرض و جبال و افلاک انسان سر رہا ہے سبحان تیری قدرت انسان سر رہا ہے ایک قرآن بھی کی تھی شاعر نے کتنے آئیے تو پائی میں
اپنے بارے کے اندر سورۃ الاحزاب کی آخری آیت کے اندر اللہ نے فرمایا میں قرآن دا بدل پہاڑوں کے چوکلا پڑھان کے رب میں نہیں چھک سکتا فرمایا میں زمیناں نو آکھیا تسی چھک لو زمیناں کہہ دیا سی نہیں یہ چھک سکدیاں میں آسمان نو کیا آ میرا قرآن چھک لو گے انہوں نے کیا عرش والا فا بین انسان نے کیا چھوڑا گیا میں قرآن تیرا پڑھا گا بھی میں قرآن سمجھا گا بھی میں قرآن یاد بھی کرا گا میں قرآن پڑھاؤں گا بھی میں قرآن پھیلاوا گا بھی میں قرآن سمجھاوا گا بھی جے مینو تیرے قرآن دی وجہ نال پتھر کھانے پے تے کھاواں گا بھی اگر قرآن دی وجہ نال جیلاں وچ جانا پیا تے جاواں گا بھی اگر تیرے قرآن دی وجہ نال مرنا پیا تے مرا گا بھی باقی انشاءاللہ آئندہ میں